السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیئر فرینڈس, کرن بخاری ہے, سی ای او آل میزان پراپرٹیز. مائی سیل نمبر از +9232145615555. الحمد للہ, جو ہم بڑے عرصے سے بتا رہے تھے کہ بیلٹ ہونے والا ہے, ڈی ایچ اے کوئٹہ کا بیلٹ ہم بتا رہے تھے کہ بس دسمبر کے اینڈ پہ ہوگا, لیکن دسمبر اینڈ کی بجائے یہ ڈیٹ اناؤنس ہو گئی ہے 11 جنوری 2023. بہت بہت مبارک ٹو ایوری بڈی, آل دوز ہو آر ہولڈنگ دی فائلز. تو لوکیشن ویلٹ ہونے جا رہا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ 11 جنوری کو. سب کو ہماری طرف سے, میزان پراپرٹیز کی طرف سے, بیسٹ آف لک, بیسٹ وشیز. اللہ کرے سب کے بہت اچھے پلاٹ نکلیں اور اس میں بہت اچھی ریٹرن ملے آپ کو. تو ونس اگین فرام مائی کمپلیٹ ٹیم, بیسٹ آف لک ٹو ایوری بڈی ود آل بیسٹ وشیز اینڈ پریئرس. اور فار اینی سیل پرچیز اور اینی انکوائری, یو کین آلویز کال می on my number +9232145615555.